کو دینا चाह रहे हैं। चार अलग अलग उसूल है, और उसमें बस ये समझ लीजिए कि इफ्ताला का जो फा है, वो इफ्ताला का फा व कलमा जो है बड़ा आप कह लें रहमदिल है, सेक्रीफाई करने वाला है, अपने ऊपर दूसरे को प्रेफर करने वाला है, तरजीह देने वाला है, बस इतना समझ लें। ये अलग अलग वर्ड से चेंज हो जा रहा है कि ये होगा तो ये हो जाएगा। यानी अगर जो है वो सौद ज़ौद तौ होगा तो वो ता से चेंज हो जाएगा, अगर वो बौ होगा तो वो जौ से चेंज ता से चेंज हो जाएगा। ठीक है ना। तो इस तरह के चार उसूल बस बता रहे हैं। तो ये बुनियादी मोटा मोटा यही है कि इफ्ताला का जो फा है वो अपने आप को कुर्बान कर दे रहा है कुछ अल्फाबेट्स के आने की वजह से, कुछ लेटर्स के आने की वजह से। बस यही चार उसूल में कब क्या चेंज होगा। अच्छा, ये उसूल आपको याद रहे तो बहुत अच्छी बात है, नहीं याद है, मुझे तो नहीं याद है, आप मुझसे ज़बानी सुनना चाहेंगे तो मुझे फिलहाल नहीं याद है। लेकिन अगर आप गर्दान याद कर लें तो इनफ हो जाता है। जैसे आपने याद कर लिया इद्दा, यद्दाई, इद्दिआन, तो आपको ये याद करने की जरूरत नहीं है कि इद्दा असल में इत्दा था, इद्ता था। आपको ऐसा याद करने की जरूरत नहीं है, लेकिन क्योंकि ये लॉजिक देना चाहते हैं तो लॉजिक के तहत ये आपको बताना चाह रहे हैं। क्लियर है मेरी बात? कुछ मुश्किल? यस। ठीक है ना। सिर्फ तो फा, सर इसमें क्या गिर जा रहा है, आप कह रहे हैं ता गिर जा रहा है, क्या नहीं गिर नहीं, रहा है इसमें फा से? जो है वो एक्सचेंज हो जा रहा है कि उसकी जगह कुछ और आ जा रहा है। फा की अच्छा। जगह, फा का मतलब जो भी फा की जगह आएगा, फा के कलमे हम्म। पे जो भी आएगा, वो अगर ये अल्फाबेट होगा तो ये हो जाएगा, ये अल्फाबेट होगा तो ये हो जाएगा। ठीक है ना। ये चार चीजें बस बताइए, ये अल्फाबेट होगा तो ये हो जाएगा, ये अल्फाबेट होगा तो ये हो जाएगा। तो ता चेंज होगा सर। हैं? हाँ, ता, ता सॉरी। तो वही, हाँ सर, हाँ वही जी। पूछा था, हाँ ता चेंज हो रहा है ना, मतलब हाँ, जी ता जी चीज जी, होगा, ठीक है। हाँ, सेग्रीफाई जो करते ओके। हैं वो ता का। शायद ये करीबुल मखरज की वजह से होगा, तजवीद में पढ़ाया जाता है ना। हाँ, हो सकता है, वो चीज में हो सकता है। तो सर वही मैंने कहा इद्दा कि इद्दा था ना? क्या था? इद ता था। इद्दा असल में इद्दा था ना? हाँ, इत्ता, हाँ। इत्ता। ठीक है। जी तो सर, तो बोलने में भी वो टफ होता है तो वो उसके साथ इतना ही कर दिया, वैसे ही। हाँ, हाँ, करीबुल मखरज के। तो जी बस जी। वही मैंने कहा कि अगर आपको उसूल याद रह जाए बहुत अच्छी बात है, लेकिन उसूल से याद करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। अगर आपने याद कर लिया इद्दा, यद्दाई, इद्दा, जैसे मुझे गर्दान ऐसे ही याद है, इद्दकर, यद्दकर, इद्दिकर। हाँ, ये अलबत्ता कोई मुझसे बाप पूछ लेगा तो मैं कंफ्यूज हो जाऊंगा कि इद्दकर तो किस बाप से है। ठीक है ना। तो इफ्तिआल नहीं शायद फौरी तौर पर आ पाएगा। तो मुझे ये याद भी नहीं कि मैंने अपने पढ़ाई के दौर में कब ये उसूल पढ़ा था, पढ़ा जरूर होगा लेकिन याद नहीं कि कब पढ़ा था। मेरे सामने पिछली बार, ये पहली बार इधर आया है जो मैंने इधर देखा है। चलिए ठीक है। अब मेरे ख्याल से ज्यादा समझने की जरूरत नहीं, फटाफट पढ़ते जाते हैं। यस, एक एक पढ़ दीजिए, तीन लोग हैं, राबिया साहब पहले आप पढ़ दीजिए। अरबिक कौन सा वाला सर, पढ़िए, ये अरबिक वाला। इद्दा? हाँ, इरा क्या नतफा। अच्छा। इदा कानत फाउ इफ्ताला दान दालन औ जाल जान अ, उबदिलत ताउहु दालन। तो नहवा इद्दा ये मिन बताइए अरबी दा। को उर्दू में बता जी। दीजिए, हम लोग अच्छा अच्छा। समझ रहे हैं। जब होता है फा कलमा के जगह पे दाल होगा या फिर दाल होगा या जा होगा, तो वो बदल उसका जो ता होगा वो बदल जाएगा दाल से। फा कलमा जब भी बोले तो बाप के साथ बोले, इफ्ताला का जब फा कलमा होगा, क्योंकि इफ्ताला जनरली जब हम फा जी। कलमा बोलते हैं ना तो वो सुलासी वाला ही लेते हैं, इफ्ताला आइन लाम ही लेते जी। हैं। ठीक है। इफ्ताला का जब फा कलमा दाल या जा होगा तो उसका जो ता है वो बदल जाएगा दाल से। मिसाल पढ़ दीजिए, मिसाल पढ़ सर दीजिए, इसको पूरा पढ़ दें? अच्छा। चारों मिसालें इद पढ़। इद इद्दा मिन दा इज़दाना मिन ज़ाना इद्दकरा मिन ज़करा इज़दहमा मिन ज़हमा। चलिए सभी साहब, सभी साहब पढ़ रही। सर फा कलमा ता है यहाँ पर इफ्ताला में। किसमें? इफ्ता जैसे इसमें दिया हुआ इसका आना फा जैसे इद्दा इफ्ताला में। है, इद्दा आप देख रही हैं, इसमें जो फा कलमा है वो दाल है। ठीक है। इब्दा- इब्दा है। नहीं समझ में आया? अच्छा। नहीं। अच्छा, मैं इसको लिखता हूँ। ये जो है इद्दा को आप असल में ले जाएंगे, ये वाला देखिए फॉर एग्जाम्पल, इफ्तिआल में हम ला रहे हैं, इद
ٹھیک ہے نا. اف اس کے بعد ادعا، عین اور یا، یہ جو ہے اد اد تعا ہو جائے گا، اد تعا. ٹھیک ہے، جیسے ادکرا ہے تو آپ کا ہو جائے گا از تکرا، تکرا. سمجھ پا رہی ہیں؟ ازدہما ہے، ہو جائے گا از تہما، از تہما. تو یہ جو تا تھا اس کو ہم نے جو ہے کس سے بدل دیا؟ دال سے بدل دیا. یہ جو تا تھا اس کو دال سے بدل دیا، یہ جو تا تھا اسے دال سے بدل دیا. ٹھیک ہے نا. سر وہی پوچھ رہے جو فا کلمہ ہے، تو فا کلمہ تو یہاں پہ پہلے سے اف کی جگہ یہ بے دال آ رہا ہے ہاں فاکل میں افتعال میں. ہاں ہاں، مطلب فا پہ دال آئے گا تو تا کو چینج کر دیں گے، فا کو کچھ نہیں کر رہے ہیں. اچھا فا تو فا ہی رہے گا، فا ہی رہے گا، مطلب یہ کہ فا نہیں رہے گا، مطلب جو اصل کلمہ ہے. ٹھیک اچھا. ہے نا. ہاں سمجھا پا رہا ہوں اپنی بات؟ جیسے دعا میں فا عین لام، تو فا کلمہ دال ہے، ہوں. اور دوسرا والا دال اصل میں تا تھا. زکرہ میں فا کلمہ دال ہے، دوسرا والا جو تھا وہ آپ کا وہ تھا تا تھا. ازدہامہ میں فا کلمہ زا ہے، اور دوسرا والا دال جو آیا ہے یہاں پہ یہ تا کی جگہ آیا ہے. ٹھیک ہے، چلیے آگے. ادکا میں لیکن فا کلمہ بھی چینج ہو گیا نا سر. ہاں وہ جو ادغام کی وجہ سے وہی ہوں قریب المخرج کہہ ہاں سکتے ہیں. وہی قریب اصول میں نے المخرج. بتایا نہیں کہ آپ بہت کنفیوز ہو تو ذکر نہیں کیا. ٹھیک ہے. سر کہاں فا چینج ہوا؟ سوری، فا بھی چینج ہو رہا ہے؟ یہ تھرڈ دیکھیے، تھرڈ ذکر. والا پڑھیے، ہاں ہاں. پڑھیے تھرڈ والا، اس کا اصل کیا ہے؟ اچھا ذکر ہے تو اس کو ذکرہ کر دیا، اچھا اس زال بھی ذکر چینج کی کر جگہ دیا، ادھکرا کر دیا. ذکرہ کر دیا. اچھا سر، جی جی جی. تو یہ سر اب کیسے یاد رکھیں؟ یہ ایکسیپشن ہی ہو گیا. مطلب اس کو ایسی گردان کے طور پہ یاد رکھیے بس، ادھکرا یدکر ہوں ادھکارم، ازدہما یزدہم ازدہامن. جی جی، ٹھیک چلے ہے. سب سیکنڈ پڑھیے. جی. اذا كانت فاء استعال صادا او ضادا او طاعا ابدلت تاؤه طاعا نحو. جب ہوگا فا کلمہ استعالہ، سعاد ہوگا یا ضاد ہوگا یا طا ہوگا، تو چینج ہو جائے گا اس کا تا طا میں. ٹھیک ہے، سود اور واد اور تو ہوگا تو اس کا تا تو سے چینج، اوپر کس سے چینج ہوا تھا؟ دال سے چینج ہوا تھا. ٹھیک ہے بتائیے. جی. اس طبر من صبر. ٹھیک ہے، تو اصل میں کیا کہتا ہے؟ اس تابارا، تابارا تا نقطے والا، اور اس کو ہم نے اس طبرا کر دیا. صبر کرنا. جی. ٹھیک ہے، ایک اور. اس طفا من صفا. اضطرب من ضرب. اطلع من طلع. استفا اصل میں کیا تھا؟ استافا، اور یہ مطلب چننا. حضرت مصطفیٰ بولتے ہیں، مصطفیٰ جس کو چن لیا گیا، اس میں فائل ہے. ٹھیک ہے نا، مصطفیٰ مصطفی، اللہ تعالیٰ مصطفی، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مصطفیٰ. استربا ضربا سے، ٹھیک ہے نا، مارنے والا. ٹھیک ہے، اطلاع طلوع ہونا، نکلنا. تو اطلع تھا، اطلاع کر دیا. وہ وہی والی بات لگ رہی ہے جو رابع صاحب نے بتایا کہ قریب المخرج ہونے سے پڑھنے میں دشواری ہو رہی تھی تو آسانی کر دی. پتہ نہیں اس سے طالب علم کو آسانی ہوئی کہ مشکل؟ خیر سے آسانی ہو رہی ہے پڑھنے میں تو، لیکن رول یاد رکھنا مشکل ہوگا تھوڑا سا. چلیے شیخ صاحب نے. جی سر. تو اذا كانت فاو افتعل ضاء ابدل ابدلت تاؤه ضاء نحو اذ ظلم من ظلم، اذ ظلم من ظلم. یعنی کہ سر اگر جو افتا افتعل میں جو فا کلمہ ہے وہ ضا ہوگا تو وہ چینج ہو جائے گا، اس کا جو تا ہے وہ ضا سے ہی چینج ہو جائے گا. ٹھیک ہے بالکل صحیح. ایسا ہی ہے؟ ہاں، اچھا دونوں ضا ہو جائیں گے. اگر میں آپ سے اچھا پوچھوں کہ الظلم اصل میں کیا تھا؟ تو از ظلم، از طلب تھا، از ٹھیک ہے، طلب، طلب. الظلم. ٹھیک ہے نا، ٹھیک ہے. الظلم. چلیے آپ ہی پڑھ دیجیے گا. جی سر. اذا كانت فاء افتعل واوا ابدلت تاء
تو اگر جو اس میں افتعلا میں فا کلمہ واو ہوگا تو وہ تا سے چینج ہو جائے گا. اب یہاں دیکھیے گا یہاں تھوڑا ڈفرنس ہوا ہے، وہاں پہ ہم تا کو چینج کر رہے تھے، ہوں یہاں پہ فا ہوں کلمے کو ہی ہم چینج کر رہے ہیں، یعنی جو فا کلمہ تھا جی اسی کو ہم نے واو بنا دیا، اوپر کے تین سے یہ تھوڑا سا الگ ہے. تو اتقا ہو جائے گا وقا سے، وقا یقی بچنا، اتقا بھی ڈرنے اور بچنے کے معنی میں ہے. ٹھیک ہے چلیے آگے. جی سر. اتصل من وصل، اتحد من وحد، اتصل من وصل. تو اتحاد اصل سر میں یہ کیا دونوں تھا؟ سیم دی. اچھا سر یہ دونوں سیم مثال کیوں دی ان لوگوں نے؟ اتصل ہاں سیم ہے بالکل، من کوئی وصل. فرق نہیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ہاں سر بولیے کچھ کہہ رہے تھے. اتحاد اصل میں کیا تھا؟ سر اتحد اصل میں سر اتحد تھا. سوری، اتحاد، نہیں اتحاد اتحد. اچھا ہے نا. ہاں یہ تو تھوڑا ہمیں کنفیوزنگ ہے سر. ایک یعنی اس میں جو اچھا واو ہی جو ہے وہی چینج ہو جا رہا ہے جو فا کی جگہ پہ آ رہا ہے. افتحاد، ہم، افتعل، افتعل جو ہمارا اصل ہے جو باب ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے افتعل، الف کی جگہ الف، فا کی جگہ واو، تا کی جگہ تا، عین کی جگہ ہا اور لام کی جگہ دال. ٹھیک اصول ہے. کیا ہے کہ جب کیا ہوگا فا کلمہ واو ہوگا تو اس کو ہم کسے چینج کر ہم، دیں گے؟ تا سے چینج کر دیں گے. تا سے چینج. اتحدہ کی اچھا جگہ ہو گیا اتحدہ، جب دو ایک سا ہو گیا تو ہم نے تصدیق لگا دیا اتحدہ. کلیئر؟ جی جی جی. یعنی تا پہ کوئی امپیکٹ نہیں ہے ابھی، اس بار فا پر امپیکٹ ہے. ٹھیک ہاں ہے. یہ اوپر سے فرق ہے. اتصالہ کا مطلب جڑنے کا بھی ہوتا ہے، اتصالہ با کے ساتھ کال کرنے کا بھی، اتصل تو بھی میں نے آپ کو کال کیا، فما اجابک، فما تجیب، تو آپ نے جواب نہیں دیا. ٹھیک ہے نا، تو اتصالہ جڑنا یا کال کرنا، کنیکٹ ہونا. چلیے ٹھیک ہے. مثالیں ذہن میں رکھیے گا، اور کم مثالیں ان کو ملی ہیں. ذہن میں ہمیشہ رکھیے گا کہ جتنا ہمیں ثلاثی کی ضرورت پڑے گی اتنا ان کی ضرورت نہیں پڑے گی. ہاں ان کی ضرورت ہمیں بلاغہ میں پڑے گی، یعنی کسی باب کو دوسرے باب میں لا کے ہم کیا فائدہ حاصل کرنا چاہ رہے ہیں، کیا کیا فائدہ ہوتا ہے، ان چیزوں میں یہ چیز حاصل ہے. جیسے یہاں پہ ایک بتا رہے ہیں فعل متعدی سے فعل لازم بنانے کا، یعنی فعل متعدی اور لازم سمجھ پا رہے ہیں؟ یعنی فعل متعدی سمجھ پا رہے ہیں؟ بتایا میں نے سے پہلے کبھی؟ نہیں سر بتایا سر. بتایا تھا لیکن اور کنفیوزنگ ہو گیا تھا، بتایا تھا ایک دن ٹھیک ہے، تو ایسا لیکن فعل اور کنفیوزنگ ہو گئی تھی. جس کا مفعول آ رہا ہو وہ فعل متعدی ہوتا ہے، جس کا مفعول نہ آ رہا ہو فعل لازم ہوتا ہے. اردو کی مثال سمجھیے، آسان ہوگا. میں نے کھانا کھایا، یہ فعل متعدی ہے. جب میں نے کھایا تو جو کھایا وہ بتانا پڑے گا کیا کھایا. اور میں سویا، یہ فعل لازم ہے، اور اس میں کوئی کسی مفعول کی، کسی آبجیکٹ کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے نا. رفعت، میں نے بلند کیا، الصوت آواز کو بلند کیا، ارتفع الصوت آواز بلند ہوئی. اب اس میں جو ہے الگ سے کسی مفعول کو، کسی آبجیکٹ کو لانے کی ہمیں الگ سے ضرورت نہیں پڑ سر رہی ہے. متعدد میں مفعول نہیں آتا. متعدی میں مفعول آتا ہے، لازم میں نہیں آتا. متعدی کو ایسے یاد رکھیے، متعدی بیماری آپ نے سنا ہے؟ نہیں سنا؟ نہیں. پھیلنے والی جو بیماری ہوتی ہے جو ایک سے دوسرے تک جاتی ہے اسے متعدی بیماری بولتے ہیں. یعنی ایسے یاد رکھیے، اگر یہ ورڈ یاد رکھ پائیں تو اردو بھی بہتر ہوگی. اور یہ بھی یاد رکھیے کہ وہ پھیل جاتا ہے مفعول تک، فعل فاعل آگے تک پھیلتا ہے، مفعول تک، مفعول تک اثر ڈالتا ہے. اور فعل لازم جو اپنے کو لازم پکڑے، بس آگے نہ بڑھے اس سے. نام البلد، لڑکا سویا، دیٹس آل. لیکن اگر آپ نے بولا ضرب زید، زید نے مارا، تو سوال پیدا ہوگا کس کو مارا؟ تو آپ کہیں گے احمد کو مارا، ضرب زید احمدا، احمدا. ٹھیک ہے نا. تو باب افتعال میں لا کر کے ایک کام ہم یہ کر رہے ہیں کہ فعل لازم کو فعل متعدی کو فعل لازم بنا. ذرا رابعہ صاحبہ پہلے اور دوسرا پڑھ دیجیے گا، سوری ام پہلا پڑھ دیجیے گا دونوں اور معنی کے ساتھ. یہ املا، پہلا اس کا ملا تن کا کیا مطلب ہوا؟ سر ملاتو کا نہیں آ رہا ہے. کوئی بتائے گا؟ کوبا پیالہ. کوئی فل بتائے کرنا گا؟ سر. فل ہاں کرنا. فل کرنا آتا ہے فل جگہ، املا الفراغ الاتیہ، آنے اچھا والے خالی ہم نے جگہوں کو بھرا، فل. میں نے بھرا. بھرنا. ہاں ٹھیک ہے، ہم نے بھرا. میں ٹھیک نے ہے بھرا پیالے کو. ہاں ام املا، ہاں املا املا الکوبا، پیالہ بھرا گیا. امتلأ الکوبا، خوب. تلا، سر تا امتلأ، کیوں لائے؟
बाब इफ्तिआल अच्छा क्या अच्छा, होगा हाँ ना, हाँ, नहीं नहीं, ठीक है जी जी, इम्तलाल। ये सभी असाइनमेंट नेक्स्ट कर दीजिए। सर जमात तुल्लाब हाँ, इज्तमा इज मीनिंग भी बताइए। इज इज्तमा इज्तमा ठीक है, इज्तमा तुल्लाबा दोनों तुल्लाबा। का मीनिंग भी बताइएगा ताकि मैं समझूं कि आप समझ पा रही है कि नहीं। मैंने बच्चों को जमा किया, स्टूडेंट्स ठीक को, है, और बच्चे जमा हुए। ठीक है, बिल्कुल सही है। चलिए ठीक है। सर ये मुताद्दी और लाजिम में ये भी बोल सकते हैं ना, मुताद्दी में काम का असर दूसरे पर पड़ता है और लाजिम में उस खुद तरफ पड़ता है। ठीक है, याद रख लीजिए। फिर कहते हैं ठीक ये कहीं सुना था मैं ये चीज। है, एक ही बात है। रिमेंबर द फॉलोइंग, तज़क्कर, रिमेंबर, मायरी, जो नीचे आ रहा है इसके में से एक आध चीज मैं इससे पहले जिक्र कर चुका हूँ। पढ़िएगा शुएब साहब और बताइएगा क्या कह रहे हैं। जी सर। इन कलिमत अत्तवाब सिगतुन मिन मिन सियगिल मुबालगती वहिया अला वजनी फ़अालिन फ़अालिन व मिन सियगिहा अयदा। तो सर कह रहे कि जो कलमा, जो वर्ड है अत्तवाब, हम्म, सिगतुन, मतलब वो ये सिगतुन मिन सिगा, यानी कि सिगा है। एक स्ट्रक्चर बोलते हैं आप इंग्लिश में। अच्छा मुबालगा सर, समझ रहे हैं? ओके। नहीं सर। बताइए राबी साहब, आपको नहीं समझ में आ रहा? सर हाँ, मुबालगा एक टाइप का इसम होता है, तो सीगतुल मुबालगा मुबालगा, तो कहा उसी जाता की है किसी सीगा चीज दी। को बढ़ा चढ़ा के बयान करना, सिर्फ जिसको उससे ज्यादा बताना। अच्छा देखिएगा जरा, इन अच्छा। कलिमत तव्वाब, तव्वाब का जो कलमा है, सेगतुम मिन सेगिल मुबालगा, ये मुबालगे के, मुबालगा एज इट इज याद रखिए, ग्रामर का टर्म एक तौर से मुबालगे के सेगे में से है। ठीक है, वही अला वजनी फ़आल, और उसके लिए हम क्या करते हैं, फ़आल के स्ट्रक्चर पे ले आते हैं जब भी हमें मुबालगे का सेगा लाना होता है। और मिन सेगिहा, और मुबालगे ही के सेगों में से है। मुबालगा आप समझ पा रहे हैं शेख साहब? अब वही जो आपने कहा, बढ़ा चढ़ा कर, हाँ, जैसे थोड़ा आलिम का इंक्रीज। मतलब इल्म वाला, नॉलेज वाला, और अल्लामा। अच्छा, बड़ा, बहुत बहुत ज्यादा। बड़ा आलिम, अल्लाह जी। हाँ, ठीक है। तो ओके। इसी तरह जो है और भी बहुत सारे, लाइब मतलब खिलाड़ी, लाआब बहुत बड़ा खिलाड़ी, ठीक है ना, ठीक है ना। और ताबिख या हम बोलते हैं कुक को, और तब्बाख, तब्बाख क्या हो जाएगा? हम्म। हाँ, कोई बहुत अच्छा कुक हो, बड़ा, एकदम बिरयानी ऐसी बना दे कि बहुत बड़ा। आदमी हाथ चाटता रह जाए, तो वो तब्बाख हो जाएगा, ठीक है ना। तो कह रहे हैं मुबालगे के लिए और भी बहुत सारे स्ट्रक्चर आते हैं। फ़ईलुन बताया मैंने, फ़ईलुन बताया था आपको, याद आ रहा है? फ़ईलुन नहीं उसी सर। में से है। फ़ईलुन जैसे रहीमुन, फ़ऊलुन जैसे गफूरुन, फ़ईलुन जैसे हादिरुन, और मिफ़आलुन जैसे मिअताउन। अब इसका देखिएगा अगर नहीं समझ में आ रहा है तो। रहीमा यरहमू से इसमें फ़ाइल बनेगा राहिम, राहिम का मतलब क्या होगा? रहम करने वाला, रहम करने। और रहीम का मतलब बहुत ज्यादा, बार बार रहम ज्यादा करने रहम वाला। करना, यही सारे वर्ड्स के साथ है, ठीक है ना। तो ये सब बहुत ज्यादा का माना इसके अंदर बढ़ जाएगा। अब इसके अंदर आप अरबी की वो खूबसूरती भी आप देख सकते हैं, हालांकि हर जबान में होता है लेकिन अरबिक में ज्यादा है ये, कि कोई स्ट्रक्चर आकर के कोई माना अपने अंदर खुद ब खुद ऐड करवा लेता है। उसके लिए आप जब उर्दू में ट्रांसलेशन कर रहे हैं तो आपको दो तीन वर्ड लाना पड़ रहा है, लेकिन अरबिक में वो एक वर्ड वही काम कर जा रहा है। और यही मैंने आपको फर्क बताया था कि अल्लाह ताला के लिए सिफत हम जब इस्तेमाल करते हैं तो इस तरह की सिफत याद करते हैं। कभी हम अल्लाह के अलावा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उम्मन जो फर्क होता है हम में और अल्लाह ताला में ये होता है कि हम आलिम है, अल्लाह ताला अलीम है, हर चीज का जानने वाला, हर वक्त जानने वाला, हर जो है सिचुएशन में जानने वाला और अच्छी तरह जानने वाला। तो ये पांच इन्होंने आपको पांच वजन बताए हैं जो मुबालगे के वजन हैं। क्या आप लोग एक बार रीड कर लीजिए, मैं बगैर देखे आपसे पूछने वाला हूँ। फ़आल, फ़ईल, फ़ऊल, फ़इल और मिफ़आल, रट लीजिए इसको ऐसे। फ़आल, फ़ईल, फ़ऊल, फ़इल और मिफ़आल। कुछ है शेर साहब तो बताइएगा।
جی ہو گیا سر. ठीक है. ये सभी ऐसा है, सुनाइएगा जरा. فعيل فعيل ठीक है. فعول فعول. فعيل فعول فعل سوري فعيل. فعل हाँ, اور مفعال ये مفعال छोड़ दिया, पहला वाला छोड़ दिया, 4 ही हुए ये तो. فعال. صرف فعیل بتایا فعول بتایا اور فعل بتایا اور ठीक है, आपने مفعال بتایا. ये चारों आपने बता दिए. ऊपर वाला जो था फआल वो छोड़ दिया आपने. اوپر والا تو نہیں پڑھا. 5 बताया ना मैंने. फआल, ये देखिए ना मेरा कर्सर कहाँ पे है. کہاں سر؟ कर्सर नहीं दिख रहा आपको. चश्मा दीजिए भाई جی राबी دکھ साहब. گیا. جی جی चलिए ठीक. ये शेफ साहब बताइए. جی سر. فعال، فعیل، اور پھر فعول، فعیل، اور مفعال، نہیں ये फआल. مفعال. مفعال، ہاں مفعال. अच्छा मिफाल, हाँ ठीक है. मिफाल एक जगह और वजन आएगा या आया था. चलिए इसको देखिए. राबिया साहब आप मुझे कुछ मिसालें बता दीजिए, जो जो 5 ना याद आए, जो जो याद आए. رحیم रहीम. قدیر. جی एक का एक ही बताइए, वो हो गया फाइल. उसके अलावा क्या. اچھا سر ایک سیکنڈ. وحید نہیں. तो فعال के वजन पे क्या आ सकता है. جی फआल अगर है. رزاق. रज़ाक, वेरी गुड. ठीक है. اور फाइलुन. اور سر پوچھیے. फाइलुन. فعی رحیم ہو گیا نا تو اس کا تو नहीं, فعیل. फाइलुन बगैर खींचे, बगैर खींचे. اچھا اچھا कोई बताएगा. حمید حمیدہ حمید. نہیں हामिद. ہوگا یہ. अभी तो यूज होता है कि नहीं पता नहीं मुझे. हमीदा तो वो वर्ब है ना. हमीदा यहमिदु. चलिए ठीक. اچھا ठीक है. حضر अब ظہیر हाजिरुन حضر करना रहना. حضر. चलिए ठीक है. ये ज्यादा इस्तेमाल है कुरान में. रहीम और रहूम, सॉरी गफूर. रहीम और गफूर. चलिए, इसी इसी में रहमान भी है. फालान. फालान का वजन भी इसी के अंदर. बहुत सारे हैं, लेकिन ये जो जरूर यूजफुल है. रहमान रहीम. रहमान भी सेगा थे. मुबालगा कैसे. अच्छा वर्ड याद कीजिएगा, मुबालगे का सेगा. ये सब क्या है, मुबालगे के सेगा. ऐसा ना हो कि आपको हेडिंग ही ना याद हो और पूरी चीज आप याद कर लें. क्या बोलेंगे शेख साहब इसको. جی سر. مبالغے کا سیگا، हाँ, ये सब मुबालगे के یعنی सेगे کہ हैं. اسٹرکچر، और हाँ, और اسٹرکچر آف मुबालगा उर्दू का वर्ड है. ایگزیجریشن. ठीक है ना. तो اچھا سر. एग्जेजरेशन, हाँ ठीक आपने कहा. इंग्लिश में एग्जेजरेशन बोलेंगे. हाँ याद आया मुझे, वर्ड नहीं ध्यान में आ रहा. चले उसी के वजन पर यहाँ पे हमें वर्ड्स बनाने. तो एक एक बनाते हैं. ऐसे कीजिएगा. एक एक. राबी साहब आपसे स्टार्ट करें. एक ये वाला, एक ये वाला, ऐसे से बनाइएगा. दो दो, एक ऊपर का एक नीचे का. اچھا बल्कि तीनों ले लीजिए. رزاق. तीनों ले लीजिए. جی رزاق اور وحید ठीक है. اور ودود. वजूद. चलो सभी साहब. बहुत ज्यादा रिस्क देने वाला, अकेला तन्हा. वदूद, बहुत ज्यादा मोहब्बत करने वाला. वद, वद्दुल मोहब्बत. चलिए सभी साहब नेक्स्ट कीजिए. आपका माइक म्यूट है अगर आप बोल रही हो. ستار رحیم اور غفور. ठीक है. सत्तार का मतलब ڈھانکنے والا سر. बहुत ज्यादा ढांकने वाला, बहुत ज्यादा रहम करने वाला, बहुत ज्यादा बख्श. शेर साहब चलिए. جی سر. غفر سے غفار، غفارن. नहीं, हाँ ठीक है ठीक है. सॉरी सॉरी. ठीक है. गफ्फारुन. غفارن، غفارن حمید، اور یہ شکور. शकूर. ठीक है ना. अल्लाह, सब جی अल्लाह ताला की सिफत आ रही है. चलिए सभी रबी साहब. وہاب اور پھر ہے سمیع اور بس صبور. वहाब का मतलब बहुत ज्यादा وہاب देने تو वाला. پتہ ہے हमने سر दुआ के अंदर पढ़ा था ना دینے हमने. والا. हब लना, جی तू हमको अता कर. वहाबा यही. अच्छा इसको हम किसी को याद है बताइएगा. बहुत पुरानी बात शायद मैं पूछ रहा हूँ, 2 महीने पहले. वहाब, ये जो वर्ब है, इसको कौन सा वर्ब बोलते हैं. इस नाम को क्या नाम देते हैं. علت آ رہی وہ
معتلۃ الفا، معتل فا. معتل فا، معتل عین، معتل لام. چلیے ٹھیک ہے، یہ 7 ایکس، اس میں واؤ گر جاتا ہے نا مضارع میں. علام، علام، ٹھیک ہے. علیم، ہم، اور یہ ابوسن. عبوسن، بیکار، ٹھیک ہے نا. علامہ تو یوز کرتے ہیں علام الغیوب، قرآن نے کہا اللہ تعالیٰ کو غیب کا بہت زیادہ جاننے والا. یہ شیخ صاحب نیکسٹ. جی سر. سماع، قدیر، اور اکول. الف پہ پیش نہیں، کیوں لگ رہے ہیں اکول. آپ؟ اکول. اکول، سوری سوری، میننگ اکول. بتائیے گا لاسٹ والے کا. بہت کھانے والا. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. اخذا سے اخاذ ہو جائے گا، ٹھیک ہے نا. اور بصیر ہو جائے گا، اور فخور ہو جائے گا. فخور کا کیا مطلب ہوگا رابع صاحبہ؟ بہت گھمنڈ کرنے والا. ہاں. اللہ لا يحب كل مختال فخور، قرآن نے کہا ان اللہ لا يحب كل مختال، اللہ تعالیٰ نہیں پسند کرتا ہے بہت زیادہ فخور، فخر کرنے والے. چلیے پھر ایک اصول اور چھوٹا سا اصول ہے، یہ تو اچھا اصول ہے. یہ تو مطلب اچھا کیا، اس میں بھی کوئی آپ کو پریکٹس نہیں کرنی ہے، مطلب صرف ذہن میں رکھنی ہے ایک بات. کسی بھی ورب کے ساتھ پریپوزیشن کیا استعمال ہوتا ہے یہ کسی بھی زبان میں فکس نہیں ہے، لیکن اس کا کچھ نہ کچھ اپنی جگہ اصول ہر زبان میں ہوتا ہے. تو داخلہ کے ساتھ ہم فی کا اکثر استعمال نہیں کرتے ہیں، لیکن کبھی کبھار فی کا استعمال کر بھی دیتے ہیں. تو یہ دونوں میں فرق بتا رہے ہیں کہ داخلہ کے ساتھ فی کا استعمال کب کریں گے. اچھا ذہن میں رکھیے گا یہ پریپوزیشن والی بات ہمیشہ صرف مطالعے سے آئے گی. اس لیے میں کہتا ہوں کہ جب بھی آپ پڑھیں تو ذہن میں رکھیں کہ یہ ورب اس پریپوزیشن کے ساتھ آ رہا ہے، یہ ورب اس پریپوزیشن کے ساتھ آ رہا ہے. شاید کہ لفظی معنی میں وہ پریپوزیشن نہ بیٹھ رہا ہو، لیکن وہ اس کے ساتھ استعمال ہوتا ہے. جیسے میں نے انگلش ایگزامپل دیا تھا، گیو اپ ہے، کیری آن ہے، ٹھیک ہے نا، ٹیک آف ہے، ٹیک آن ہے، یہ سب ایسے ہی استعمال ہوتے ہیں. تو کب فی استعمال ہوگا کب فی استعمال نہیں ہوگا، اس کا اصول یہ ہے کہ جب بھی آدمی داخل ہو رہا ہو کسی فزیکل جگہ پہ، مکان پہ کوئی جگہ ہو، تو ہم فی کا استعمال نہیں کریں گے. اور جب بھی آپ کسی ایسی جگہ داخل ہو رہے ہو جو مکان نہیں ہے، جگہ نہیں ہے، جیسے اسلام میں داخل ہونا، لوگوں میں داخل ہونا، جیسے جو ہے کھلاڑیوں میں داخل ہونا، میں ان کھلاڑیوں کے بیچ داخل ہو گیا، تو یہ سارے جو ہوں گے اس کے اندر فی استعمال ہوگا. میں سمجھا پایا اپنی بات؟ جی. چلیے ایک بار رابی صاحب اوپر والا پڑھ دیجیے گا، نیچے کا سبھی صاحب پڑھ دیں گے. اذ دخل احد مکانا. جی. اذا تھوڑا سمجھیے گا، دخل یہ آیا نہیں ہے احد. لیکن ذہن میں رکھیے گا. ایزا کا مطلب جب ہوتا ہے، ایزا کا مطلب جب ہوتا ہے، اور اس کا مطلب جب بھی ہوتا ہے، لیکن از ایک اور آتا ہے، اس کو ہم بولتے ہیں اس فجائیہ. اگر فجائیہ کا ورڈ آپ کو مشکل لگے تو مت یاد کیجیے گا، اس کو بھاڑ میں جائیے. لیکن اتنا ذہن میں رکھیے گا کہ فجائیہ والا جو ہوتا ہے از جو آپ نے پڑھا وہ اچانک کے لیے آتا ہے. جیسے میں کہوں کہ دخلت البیت اذ ہی کلب فی بیتی، میں گھر میں داخل ہوا، اچانک وہ کتا میرے گھر میں موجود تھا. تو فجائیہ اچانک کو بتاتا، اچانک ایسا ہو گیا، سڈنلی والا معنی اس کے اندر ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا. تو یہ بس اگر ذہن میں رکھ پائے تو رکھیے گا. آگے ہو سکتا ہے یہ بتائیں، جب اتنی باریک باریک باتیں بتا رہے ہیں تو انشاءاللہ یہ بھی بتائیں گے. چلیے. اذا دخل احد مکانا لا تستعمل، مت استعمال کرو فی من الحروف ہم نے پیچھے سے الجاریہ. پورا کیا، اسٹارٹنگ کا نہیں کیا. اذا دخل احد مکانا، اچھا، جب کوئی داخل ہو مکان میں، لا تستعمل تو مت نہ مکان کا استعمال میننگ، کرے فی. جی، کسی جگہ پر. ہاں جگہ، مکان یہ اردو والا مکان نہیں. جی. ٹھیک. من الحروف الجاریہ جارتی، جرتی بعد فعلی، فعل کے بعد دخل نحو دخلت البیت، تو بولیں گے دخلت البیت، میں داخل ہوا گھر جارتی میں. کیا چیز ہے؟ جارتی حرف جارہ. حرف جار، وہی حرف جر جو ہے. جی. ٹھیک ہے، جی. حرف جر ہے نا. جارت. جی. چلیے، پڑھیے. من قال لا الہ، من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ. من قال، من جو کہتا ہے لا نہیں ہے کوئی الہ سوائے اللہ کے، تو دخل وہ داخل ہوگا جنت میں. ہم نے فی کو نہیں استعمال کیا کیونکہ یہ جنت ایک جگہ ہے، فزیکل مکان. سبھی ایسا ہے. اگلا آپ سمجھا دیجیے گا. وَإِذَا دَخَلَ أَحَدٌ فِي شَيْءٍ غَيْرَ مَكَانٍ، اور جب داخل ہو کوئی کسی چیز میں، اور جو جگہ نہ ہو.
کوئی ایسی چیز جو جگہ نہ ہو. ٹھیک ہے. کوئی ایسی چیز جو جگہ نہ ہو. تو استعمل تو استعمال ہوگا فی بعد فعل کے بعد. دخل نحو داخلہ کے فعل کے دخل. بعد فی کا استعمال ہوگا. پورا ایک سینٹینس ہے. اچھا فی بعد فعل دخل. اچھا دخل کے فعل کے بعد فی کا استعمال ہوگا. اچھا ٹھیک ہے. دخل کثیر کثیر من عروب او بینا. عربیین. اور ربا ہم لوگ کس انگلش کو میں. بولتے ہیں؟ انگریزوں کی کنٹری کیا نام ہے؟ ہم نے پڑھا تھا اس کو. انگلینڈ کو شاید بولتے ہیں، یا یو ایس کو، یو ایس اے کو بولتے ہیں. ایسے انگلینڈ کو بولتے ہیں. تو انگریزوں میں سے بہت سے لوگ داخل ہوئے اسلام کے اندر. ٹھیک ہے نا. تو یہاں پہ اسلام کوئی جگہ نہیں. یوروپین ہوگا کیا سر؟ ہاں یوروپین. صحیح کہہ رہے ہیں. یوروپین میں سے بہت سارے اسلام کے اندر داخل ہوئے. تو جگہ نہیں ہے تو ہم سیکھ کے استعمال ہم نے کیا. چلیے آگے. وتوجد هاتان القاعدتان في قوله تعالى فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. پس داخل ہو جاؤ میرے بندوں میں اور داخل ہو جاؤ جنت میری جنت میں. میری جنت. تو دیکھیے گا قرآن کا کہیں ایک لفظ کا استعمال کرنا اس کی وجہ ہوگی، کہیں نہ کرنا اس کی وجہ ہوگی. اور اس میں قرآن کا جو گرامر ہے وہ اصل مانی جاتی ہے. یعنی باقی کتابوں کو ہم اس کے تحت جو ہے پیمانہ پیمائش کریں گے. ٹھیک ہے نا. تو قرآن نے پہلی جگہ فی استعمال کیا کیونکہ عباد کوئی جگہ نہیں ہے. میرے نیک بندوں میں داخل ہو جاؤ. فادخلی جنتی، اور میری جنت میں داخل ہو جاؤ، کیونکہ وہ جنت ایک فزیکل جگہ ہے. 1.5 منٹ باقی ہے. آئی تھنک یہ ہو نہیں پائے گا. یہ والا تو پھر آپ کو خود ہی کرنا ہے. 9th ایکسرسائز آسان سی ہے انشاءاللہ، مشکل نہیں ہوگی آپ کو. ہاتان قاعدتان فی قوله تعالی. یہ اچھا سمجھ میں آئے گا؟ دونوں جو ایگزامپلس ہیں اس میں آ رہی ہیں اللہ ہاں، تعالیٰ پایا قول میں نا. جاتا ہے یہ دونوں قاعدہ پایا جاتا ہے اللہ تعالیٰ کے اس قول میں. یہ 2 قاعدہ پڑھا نا، ایک فی کے آنے کا، ایک فی کے نہ آنے کا. جی جی جدو مجھول ہے، وجد یجیدو سے تو جدو پایا جاتا ہے دونوں قاعدہ. ٹھیک ہے نا. جی. کل انشاءاللہ یہ لاسٹ والی کرنا ہو تو کر لیں گے. اس کے بعد انشاءاللہ نیا چیپٹر اسٹارٹ کریں گے. کل نہیں، مطلب اگلے ہفتے میں انشاءاللہ. اور اچھا ہاں، کل ہی تو ادھر تو ہم قرآن ختم کر چکے ہیں نا. تو انشاءاللہ کل ہی کریں گے. 2-3 آیت رہ گئی تھی، اس کو انشاءاللہ کر لیں گے. چلیے یہیں تک رکھتے ہیں انشاءاللہ. چلیے اور ڈسٹینٹ ہونے والی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ اس زبان کو ہمارے لیے آسان سے آسان تر کر دے. اس کا بولنا، پڑھنا، سمجھنا اور سمجھانا ہمارے لیے آسان سے آسان تر کر دے. آمین رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ وعلیکم اللہ السلام ورحمۃ وبرکاتہ. اللہ وبرکاتہ.